نادگوئی اور مرثیہ خوانی میں پرسوز آواز اور منفرد انداز رکھنے والی منیبہ شیخ کراچی میں انتقال کر گئیں۔ آپ کئی برسوں سے گردوں کے مرض میں مبتلا تھیں۔ منیبہ شیخ کا تعلق مذہبی اور ادبی گھرانے سے تھا۔ انہوں نے ریڈیو پاکستان سے نعت خوانی کا آغاز کیا۔ منقبت میں بھی آپ کا کوئی ثانی نہ تھا۔ منیبہ شیخ نے فارسی، اسلامی تاریخ اور تاریخ ہند و پاک میں ایم اے کیا۔ آپ درس و تدریس کے شعبے سے بھی وابستہ رہیں۔ حکومت پاکستان نے منیبہ شیخ کو ان کی خدمات پر 1988 میں تمغہ حسن کارکردگی سے بھی نوازا۔ سبا نور 92 نیوز کراچی۔